मैं मिर्जा तैयब तुम्हें अपने पूरे होशो हवास में तलाक देता हूँ। मिर्जा के जुमले पर फरीहा का चेहरे का रंग फक पड़ा था। उसने ऐसा कुछ तो कभी ना सोचा था। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे। फरीहा चीखी थी। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। फरीहा ने बेसाख्ता दीवार का सहारा लिया था। तलाक देता हूँ। मिर्जा के लबों से लफ्ज अदा हुए थे। वो आज इस रिश्ते से आजाद हो गया था जो उस पर मुसल्लत किया गया था। फरीहा साकत पड़ती दीवार से जा लगी थी। तैयब, कहाँ हो तुम? तुम्हें कोई होश है? मैं कब से तुम्हारा नंबर मिला रही हूँ। आज शादी है तुम्हारी और तुम अपनी ही शादी से गायब हो। लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं। जीनत बेगम फोन कान से लगाए दबा दबा सा चीखी थी। उनका बस नहीं चल रहा था कि मिर्जा तैयब उनके सामने होता और वो उसकी इस हरकत पर उसका चेहरा थप्पड़ों से लाल कर देती। बीजान, मैंने आपको पहले ही मना किया था। आप ही की जिद थी। मैं नहीं आ रहा। करने दे जो बातें करता है। आई डोंट केयर। मिर्जा तैयब ने उंगलियों में दबी सिगरेट का गहरा कश लेते हुए कहा था। तुम्हें मेरी इज्जत की कोई परवाह नहीं? यूं जो अपनी शादी छोड़कर भाग गए हो। क्यों मेरे सर में खाक डाल रहे हो? जीनत बेगम बेबसी से बोली थी। ये दिन भी आना था जब इन्हें अपने पोते की मिन्नतें करनी थी। है बीजान, जस्ट रिलैक्स यार। कोई आपको क्यों कुछ कहेगा? आपकी इज्जत को कुछ नहीं होगा। इज्जत तो उसकी जाएगी जो मेरी इज्जत बनने के ख्वाब सजाए बैठी है। लोग उसको बातें सुनाएंगे, उस पर जुमले कसेंगे। आप क्यों परेशान हो रही हैं? मैं तो कहता हूँ कि आप भी उसे अकेला छोड़ दें। हाँ, मैं अभी आपके लिए गाड़ी भेजता हूँ। आप मेरे पास आ जाएं। दोनों दादी पोता मिलकर एंजॉय करेंगे। मिर्जा तैयब ने सिगरेट की डिबिया से नया सिगरेट निकालकर होंठों में दबाते हुए कहा था। बात मुकम्मल करने पर सिगरेट को सुलगाकर उसने एक गहरा कश लिया था और धुआं अपने सामने मेज पर रखी फरीहा की तस्वीर पर छोड़ा था। मिर्जा तैयब, अगर तुम आधे घंटे के अंदर अंदर यहाँ ना पहुंचे तो मेरा मरा मुंह देखोगे। और ये सिर्फ धमकी नहीं है। तुम हमें अच्छे से जानते हो। तुम्हारा वक्त शुरू हो चुका है। जीनत बेगम ने मिर्जा तैयब को धमकी देते हुए कहा और फोन खटाक से बंद कर दिया। आह, ये भी जान को आखिर हो क्या गया है? फोन बंद होने पर मिर्जा तैयब ने गुस्से से चीखते हुए फोन सामने दीवार पर दे मारा था, जो दीवार से लगते ही चकनाचूर होकर कई टुकड़ों में बट गया था। फरीहा कय्यूम, तुम नहीं बचोगी। जिस जिंदगी के तुम ख्वाब देखकर मेरे पर सर पर मुसल्लत हो रही हो ना, आई स्वेयर, तुम्हारी जिंदगी जहन्नुम ना बना दी ना, तो मेरा नाम भी मिर्जा तैयब नहीं। बहुत शौक है ना तुम्हें मुझसे शादी करने का। तुम्हें इतना तड़पाऊंगा कि तुम हाथ जोड़कर मुझसे अपनी रहाई मांगोगी। लेकिन इस वक्त तुम्हें रहाई नहीं मिलेगी। पल पल तड़पोगी तुम मेरी कैद से निकलने के लिए, मगर निकल नहीं पाओगी। ये मेरा तुमसे वादा है। एक दिन ऐसा आएगा कि जब तुम अपनी पैदाइश पर भी अफसोस करोगी। मिर्जा तैयब गाड़ी ड्राइव करते हुए दिल ही दिल में फरीहा के अक्स से मुखातिब हुआ था। लेकिन वो नहीं जानता था कि जिसको वो तड़पाने जा रहा है वो फरीहा कय्यूम है। वो फरीहा कय्यूम जिसके सब्र की मिसालें पूरा खानदान देता था। वो फरीहा कय्यूम जो मिर्जा तैयब जैसे शख्स को अपने घुटनों पर लाने वाली थी। वो फरीहा कय्यूम कि जिसे तकलीफ देकर वो खुद पछताने वाला था। वो रैश ड्राइविंग करते हुए 20 मिनट का सफर महज 13 मिनट में तय कर गया था। हवेली के बाहर गाड़ी रोकते उसने इस्तेहजाइया नजरों से हवेली की सजावट को देखा था, जहां हर तरफ रंग बिरंगी रोशनियां और बरकी कुमकुमे थे। इसने एक नजर नफरत भरी हवेली पर डाली थी। फरीहा कय्यूम, तैयार हो जाओ। आज जितनी रोशनियों में बैठना है बैठ लो, क्योंकि आज के बाद मैं तुम्हें ऐसी काल कोठरी में फेंकने वाला हूँ जहां तुम रोशनी की एक एक किरण के लिए तड़पोगी। मिर्जा तैयब नखवत से कहता हुआ अपने कदम अंदर की जानिब बढ़ा गया था। पूरी हवेली मेहमानों से भरी पड़ी थी। इन्हें यहाँ आए 3 घंटे से ज्यादा का वक्त हो चुका था,
मगर अभी तक तकरीब शुरू ना हुई थी। अरे जीनत बहन, तकरीब कब तक शुरू होगी? काफी वक्त हो गया है, हमें अपने घरों को भी जाना है और भी 100 काम है। घंटा पहले जब जीनत बेगम ने फरीहा को लाकर स्टेज पर बिठाया, तो तब मेहमानों में मौजूद एक खातून ने जीनत बेगम को घेर लिया था। बस संजीदा, अभी शुरू होने ही वाली है। वो मेरे पोते को एक इमरजेंसी से काम कहीं पड़ गया जाना, इसलिए देर हो गई, वरना अब तक तो रस्म हो चुकी होती। तुम तब तक कुछ लो ना, ऐसे कामों में देर सवेर तो होती रहती है। जीनत बेगम ने बमुश्किल इस औरत से अपनी जान छुड़ाई थी और एक कोने में आकर मिर्जा तैयब को कॉल मिलाई थी, मगर उसका नंबर मुसलसल बंद जा रहा था। आखिर 10वीं कॉल पर उसका नंबर लग चुका था। जीनत बेगम ने उसे धमकी देकर घर बुला लिया था। इसके अलावा इनके पास मिर्जा तैयब को घर बुलाने का और कोई चारा भी नहीं था। वो जानती थी कि इनकी धमकी सुनते मिर्जा तैयब हर हाल में हवेली आएगा। शाहीन, बात सुनो, जरा दुल्हन की तरफ तो देखो, कैसे बेजार शक्ल बनाई बैठी है। लगता है इस रिश्ते से खुश नहीं है। रानी आपा ने फरीहा को देखकर अपनी भावज के कान में घुसते हुए सरगोशी की थी। खुश होगी भी कैसे आपा? जबरदस्ती की शादी है। मेरी तूबा बता रही थी कि ये शादी के लिए बिल्कुल राजी नहीं थी। वो तो इसकी नानी ने इसे इसके मरे माँ बाप की कसम देकर बनाया है और इसे कहा है कि इसके इसके माँ बाप भी यही चाहते थे, तब जाकर कहीं मानी है। शाहीन ने वैसी ही राजदारी से रानी आपा को सारी तफसील से आगाह किया था। हैं? नाकर शाहीन, तू तू सच कह रही है क्या? ये जीनत बहन को क्या हो गया है? वो तो बहुत मोहब्बत करती थी अपनी नवासी से। रानी आपा ने अफसोस भरी नजरों से फरीहा को देखते हुए कहा था। पता नहीं आपा, मुझे खुद कुछ समझ नहीं आ रही। मैं तो ये सोच सोच कर हैरान हूं कि वो सरफिरा लड़का मिर्जा तैयब मान कैसे गया। उसकी तो चंद माह पहले शमा के साथ मशहूरी हुई थी कि वो और शमा एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं। बड़े चर्चे हुए थे दोनों के पूरे मोहल्ले में। अब मोहब्बत छोड़ इस लड़की से शादी के लिए न जाने कैसे राजी हो गया। ये दोनों औरतें जीनत बेगम के पड़ोस में रहती थी। इन्हें हमेशा से ही दूसरों के घरों की सुन गुन लेने की आदत थी। आधे से ज्यादा बातों की खोज तो वो अपने अंदाजों से ही लगा लिया करती थी। मुझे सच में तुम्हारे लिए बहुत अफसोस हो रहा है प्रिया डार्लिंग। आज तक सुना था कि लड़कियां शादी से भागती हैं, लेकिन आज पहली बार देख रही हूँ कि दूल्हा ही शादी से भाग गया है। न जाने बेचारा कहाँ बैठा तुमसे पीछा छुड़ाने के मंत्र पढ़ रहा होगा। फरीहा की मामूजाद कजन इरसा उसके पास आते हुए मसनूई अफसोस ज़दा लहजे में बोली थी। भागता है तो भाग जाए मेरी बला से। मैं कोई उससे शादी करने के लिए मरी नहीं जा रही। मैं तो खुद यही चाहती हूँ कि वो भाग जाए और मेरी जान छोड़ जाए। मैं सिर्फ नानी की वजह से खामोश हूँ, वरना। स्टेज पर चढ़ती औरतों को देखकर फरीहा ने बात अधूरी छोड़ दी थी। घंटा मजीद गुजर चुका था, मगर मिर्जा तैयब का कुछ अता पता नहीं था। फरीहा का मारे गुस्से से खून खौलने लगा था। लोग अब तरह तरह की बातें करने लगे थे। इनकी सरगोशियों में की जाने वाली बातें भी फरीहा के कानों तक पहुंच रही थी। उसकी बर्दाश्त जवाब दे चुकी थी। वो अब स्टेज से उठने ही वाली थी, ताकि नानी को जाकर बता सके कि अब वो मजीद इनके पोते का इंतजार नहीं करने वाली। वो नहीं आता तो ना आए। फरीहा का यौम इतनी बेमोल और बेवकत तो ना थी कि उसका यूं सरेआम तमाशा बनाया जाता और वो चुपचाप पत्थर की मूरत बने बैठी रहती। नानी, आपका पोता नहीं आया ना अब तक? मैंने आपसे कहा था कि वो मुझसे शादी नहीं करेंगे। मैं उनकी पसंद की नहीं हूँ और ना ही वो मुझे पसंद है। लेकिन अजाने आप क्या सोचकर हम दोनों की शादी करवाने बैठी हैं। ख्वाम में मेरा तमाशा बन रहा है। देखे तो सही लोग किस तरह बस मुझी को बातें सुनाई जा रही हैं। किसी को इतनी भी समझ नहीं है कि हर मर्तबा गलती लड़की की ही नहीं होती। जीनत बेगम जूं ही स्टेज पर आकर फरीहा के पास बैठी, फरीहा नॉन स्टॉप शुरू हो चुकी थी। ना फरी मेरी बच्ची, तू ऐसा ना सोच, वो आ रहा है। मैंने उसकी खूब क्लास लगाई है, बस पहुंचने वाला ही होगा। तो बदगुमान ना हो। पसंद ना पसंद वाली कौन सी बात हुई। जब मैंने फैसला कर लिया है कि तुम दोनों की शादी होगी, तो मतलब तुम दोनों की ही शादी होगी। मैं देखती हूँ कैसे इनकार करता है वो। सबके सामने जूते ना लगाए ना, तो मेरा नाम भी जीनत नहीं। जीनत बेगम ने उसका दुपट्टा ठीक करते हुए उससे कहा था। नानी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। आप इन्हें जबरदस्ती मेरे साथ बांध रही हैं, जबरदस्ती मुझ पर मुसल्लत कर रही हैं। ये सही नहीं है। आप ये सब रुकवा दें, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। फरीहा ने चारों तरफ नजर दौड़ाते हुए कहा।
सब लोग उसे ही देख रहे थे। उसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। नानी का उसे यूं जबरदस्ती बुलाना। पहले तो उसके आने का सुनकर वो थोड़ी पुरसुकून हुई थी, मगर जब नानी ने कहा कि उन्होंने उसे जबरदस्ती बुलाया है, तो उसका सारा सुकून गलत हो गया था। वो जबरदस्ती किसी के सर पर मुसल्लत की जाने वाली थी। उसके सर जिसकी एक झलक भी उसे बर्दाश्त नहीं थी, और वो भी उसकी तरफ देखना तक गवारा नहीं करता था। न जाने बैठे बैठे नानी को क्या सूझी कि उन्होंने इन दोनों का रिश्ता तय कर दिया था, और इन्हें खबर भी ना होने दी। ये बात आज से 15 दिन पहले ही शुरू हुई थी। जब एक दिन वो यूनिवर्सिटी से वापस आई, तो खाने के बाद जीनत बेगम ने उसे अपने कमरे में आने के लिए कहा। जी नानी, आपने बुलाया? वो उनके कमरे में दाखिल होते हुए बोली। हाँ, यहाँ आओ, इधर मेरे पास बैठो। मुझे तुमसे कोई ज़रूरी बात करनी है। जीनत बेगम, जो सिपारा पढ़ रही थी, उन्होंने कुरान पाक को बंद करके आंखों से लगाया और फिर उठकर इसे अलमारी में रखाई। फरीहा बेड पर बैठी इन्हें ही देख रही थी। जीनत बेगम आकर उसके पास बैठी और उससे पूछने लगी, हाँ भाई, और कितनी रह गई है तुम्हारी पढ़ाई? कब तक पढ़ना है तुमने? जीनत बेगम ने फरीहा से पूछा था। नानी, अभी तो मैं 3rd ईयर में हूँ। अभी कम से कम 3-4 साल और लगेंगे। लेकिन आप क्यों पूछ रही हैं? फरीहा ने नासमझी से उन्हें देखते हुए पूछा, क्योंकि आज से पहले जीनत बेगम ने ऐसा कोई सवाल नहीं पूछा था। अब खैर से तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है। मैं अपना फर्ज अदा करना चाहती हूँ। बस बहुत हो गई। पढ़ लिया तुमने जितना पढ़ना था। अपने घर की हो जाओ, और वहां अगर मियाँ ने इजाजत दी तो पढ़ लेना, नहीं तो जितना पढ़ना था इतना ही काफी है। कौन सा? तुमने कहीं जाके नौकरियां करनी है? जीनत बेगम ने तस्बीह के दाने गिराते हुए कहा था। नानी, ये आप कह रही हैं? आपकी तबीयत तो ठीक है? फरीहा अचानक से अपनी जगह से उछलते हुए बोली, और उसे यूं उछलने पर जीनत बेगम ने बेसाख्ता अपने दिल पर हाथ रखा था। हाय हाय, ऐसे क्यों उछली है, जैसे मैंने कोई अनहोनी बात कह दी हो। जीनत बेगम ने अपनी धड़कनें इतदाल पर लाते हुए कहा। नानी प्लीज, ऐसा मजाक मत करें। मुझे अभी शादी नहीं करनी, फरीहा ने बेजारी से कहा। वो शुरू से ही शादी के नाम से बेजार थी। उसे अपना एक करियर बनाना था। वो अपना एक नाम बनाना चाहती थी। ये नहीं कि बस पढ़ पढ़ के शादी की उम्र को पहुंचो और फिर शादी करके घरदारी करो। उसकी सोच बाकी लड़कियों से मुख्तलिफ थी। मैं क्यों मजाक करूंगी भला? वैसे भी ये कोई उम्र है मजाक करने की मेरी? मैं जल्द ही तुम्हारे हाथ पीले करने वाली हूँ, और इस बात को तुम अपने जहन में बिठा लो। अब जाओ, और हाँ, 2-3 दिन तक अपनी सहेली के साथ पार्लर का चक्कर भी लगा लेना। जीनत बेगम उसे कहती उठकर वॉशरूम में चली गई थी। फरीहा भी उठकर अपने कमरे में आ गई और सोचने लगी कि नानी को कैसे टाले, क्योंकि वो जानती थी कि नानी एक मर्तबा जो फैसला कर ले फिर वो करके ही रहती हैं। इसीलिए फरीहा को परेशानी हो रही थी। ठक ठक ठक। मिर्जा तैयब अपने कमरे में बेड पर टांगे लंबी किए बैठा हुआ था। उसके गोद में लैपटॉप रखा हुआ था और बुरी तरह से इसमें मसरूफ था। कल उसे एक अहम प्रेजेंटेशन देनी थी, और वो इसी की तैयारी में मसरूफ था। सुबह की मीटिंग उसके लिए इंतहाई अहम थी, इसीलिए उसने रात का खाना खाने से भी इनकार कर दिया था। नानी के इसरार पर उसने कहा था कि वो जब काम से फ्री होगा तब खाना खा लेगा। वो काम में मसरूफ था जब उसके कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई थी। वो बुरी तरह से डिस्टर्ब हुआ था। आ जाए, वो दरवाजे की तरफ देखता बेजार से लहजे में बोला था। उसे ये बेवक्त की मुदाखलत पसंद ना आई थी। वो मुझे आपसे एक जरूरी बात करनी है। दरवाजा खोलकर फरीहा अंदर दाखिल हुई और अपनी उंगलियां मरोड़ते हुए कहने लगी। उसने एक नजर उठाकर फरीहा को देखा और वापस अपनी तवज्जो लैपटॉप पर मरकूज कर ली। जल्दी कहो, क्या कहना है? संजीदा से लहजे में पूछा गया। वो नानी ने आपसे कोई बात की है? फरीहा ने पूछा था। नहीं तो, क्यों, कोई बात करनी थी क्या? उसने नजर मुसलसल लैपटॉप पर जमाए हुए ही पूछा था। फरीहा कंफ्यूज सी हो गई। उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो बात कैसे शुरू करे। अगर तुमने कुछ नहीं कहना तो तुम यहाँ से जा सकती हो। मैं बहुत जरूरी काम कर रहा हूँ, डिस्टर्ब हो रहा हूँ। मिर्जा तैयब ने लैपटॉप से नजरें हटाकर उसे देखते हुए कहा। उन्होंने मेरी शादी करना चाहती हैं। आप प्लीज उनको मना कर देना। मुझे शादी नहीं करनी, मुझे भी पढ़ना है, अपना करियर बनाना है। वो हिम्मत करती एक ही सांस में सब कुछ बोल गई थी। और मैं ऐसा क्यों करूं? मिर्जा तैयब ने अबरूज खाते उसे देखा था। प्लीज, अगर आप कहेंगे ना तो नानी सुन लेंगी आपकी बात। प्लीज, मुझे अभी अपने मुस्तकबिल पे फोकस करना है। वैसे भी अभी तो मैं 22 साल की ही हुई हूँ। इतनी जल्दी शादी भला कौन करता है? आप प्लीज उन्हें समझाए ना। फरीहा ने एक बार फिर से रिक्वेस्ट की थी। देखो, वो तुम्हारी नानी है। वो जाने और तुम जानो, मुझे भला बिला वजह में बीच में क्यों घसीटो? मैं इनसे कुछ नहीं कहने वाला।
ان کو جو بہتر لگتا ہے وہ کریں۔ تم نے ماننی ہے ان کی بات تو مانو، نہیں تو جا کے انہیں بول دو میں تمہارے معاملے میں نہیں پڑوں گا، کیونکہ مجھے پرائے معاملات میں پھڈا ڈالنے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ مرزا طیب کہہ کر دوبارہ سے اپنے لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ اس کا صاف صاف جواب سن کر فری منہ بنا کر رہ گئی تھی۔ تو آپ نانی سے میری بات نہیں کریں گے؟ فریحہ نے ایک مرتبہ پھر سے پوچھا۔ ہاں، نہیں کروں گا میں ان سے بات۔ میرا اور تمہارا کوئی ایسا رشتہ نہیں ہے کہ جس کی بنا پر میں تمہارا وکیل بنوں۔ مرزا طیب نے ایک لمحے میں اسے پرایا کر دیا تھا۔ آپ میرے ماموزاد ہیں، مت بھولیں۔ فریحہ نے اسے رشتہ یاد کرانا چاہا تھا۔ ہوں نہیں تھا۔ اب جب میرے اور تمہارے دونوں کے ماں باپ مر چکے ہیں تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے درمیان کوئی رشتہ بچا بھی ہے۔ مرزا طیب نے لیپ ٹاپ بند کرتے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں جواب دیا تھا۔ تو کیا ماں باپ کے مر جانے سے رشتے ختم ہو جاتے ہیں؟ فریحہ نے سوال کیا۔ مجھے تو یہی لگتا ہے۔ ویسے بھی ابھی تم نے مجھے ماموں زاد کہا نا، تم خود سوچو کہ اگر تمہارے ماموں ہی نہیں ہیں تو میں تمہارا ماموں زاد کیسے ہوا؟ میرا تمہارا آپس میں کوئی رشتہ نہیں ہے، یہ بات میں تمہیں پہلے بھی بتا چکا ہوں اور آج آخری مرتبہ بتا رہا ہوں۔ میرے ساتھ کھوکھلے رشتے بنانے کی کوشش مت کرو۔ مرزا طیب بیڈ سے اٹھ کر اس کے پاس آیا اور اس کا بازو پکڑ کر دبوچتے ہوئے اس کے کان میں غرایا۔ چھوڑے، ہمیں درد ہو رہا ہے۔ وہ اسے اپنا بازو چھڑواتے ہوئے بولی۔ اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے، تاکہ تمہیں ابھی سے اندازہ ہو جائے کہ زبردستی کسی کے ساتھ رشتہ جوڑنے میں کس قدر تکلیف ہوتی ہے۔ مرزا طیب اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا، کہتے ساتھ ہی اس کی آنکھوں میں درد کی ایک تاریخ اتر آئی تھی۔ اس کی آنکھیں لال سرخ ہو گئی تھی۔ وہ نہ جانے کس کا غصہ اس پر نکال رہا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ نہ کریں ہماری مدد۔ ایک دن آئے گا جب آپ میری منتیں کریں گے کہ میں نانی سے بات کروں، مگر اس وقت میں بھی آپ کی طرح ہی خود غرض ہو جاؤں گی اور آپ کی کوئی بات نہیں مانوں گی۔ فریحہ اس کے چھوڑتے ہی اس سے دور ہوئی تھی، پھر اسے کہتی دروازے سے باہر نکل گئی۔ آہ! مرزا طیب نے ایک زوردار مکہ بنا کر دیوار پر مارا تھا۔ یہ لڑکی 5 منٹ میں اس کا سکون غارت کر گئی تھی۔ اس کا سارا موڈ خراب ہو چکا تھا۔ وہ کچھ دیر کمرے میں چکر لگاتا اپنے اشتعال پر قابو پانے کی کوشش کرتا رہا، لیکن بری طرح ناکام ہوا۔ کیا مصیبت ہے یار! وہ سخت جھنجھلایا تھا اور پھر واش روم میں داخل ہو کر شاور کھول کر اس کے نیچے کھڑا ہو گیا تھا تاکہ اپنے اشتعال پر قابو پا سکے۔ نیم گرم پانی کے سر پر پڑتے ہی اس کا دماغ ٹھنڈا ہوا تھا اور پھر کچھ سکون ملا تھا۔ شاور لیتا وہ باہر آیا تھا، ایک نظر بیڈ پر پڑے لیپ ٹاپ کو دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلاتا کمرے سے باہر نکل آیا تھا۔ اس کا ارادہ اب پہلے کھانا کھانے کا تھا، اس کے بعد ہی وہ کام کی طرف مڑنا چاہتا تھا، لیکن اب اسے لگ رہا تھا کہ وہ چاہ کر بھی کام پر اس طرح فوکس نہیں کر پائے گا۔ کچن میں داخل ہوتے ہی اسے لائٹ آن کی اور پھر فریج کھولا تھا۔ کھانا نکال کر گرم کرتے وہ مہارت سے ٹرے میں سجاتا اپنے کمرے میں آ گیا تھا۔ اگلے 10 منٹ میں وہ کھانا کھا چکا تھا۔ برتن واپس لے کر دھو کر اپنی جگہ رکھ کے بعد اس نے اپنے لیے ایک کپ کافی بنائی۔ نہ جانے اس کا کام کب ختم ہوتا، اس وقت اسے کافی کی بے حد ضرورت تھی۔ وہ شروع سے ہی اپنے سارے کام خود کرنے کا عادی تھا۔ اس کے بابا شفاعت علی گورنمنٹ کے ملازم تھے۔ وہ ایک کالج میں بطور لیکچرار کام کرتے تھے۔ شفاعت علی کے ابا ان کے بچپن میں ہی وفات پا گئے تھے۔ پیچھے رہ گئی ان کی والدہ زینت بیگم اور ان کے 4 سال بڑی ان کی بہن عطیہ شفاعت۔ زینت بیگم نے اپنے شوہر کی وفات کے بعد دوسری شادی نہ کی تھی۔ سب نے انہیں بہت مشورے دیے، مگر زینت بیگم نے اپنی جوانی اپنی دونوں بچوں کے لیے قربان کر دی تھی۔ انہوں نے اکیلے ہی ساری مشکلات برداشت کی تھی اور اکیلے ہی اپنے بچوں کی پرورش کر کے انہیں پروان چڑھایا تھا۔ سب کچھ بہت اچھا چل رہا تھا، زندگی پرسکون تھی، لیکن ان کی اس پرسکون زندگی میں طوفان تب آیا جب انہیں عطیہ بیگم کی بن بیاہے ماں بن جانے کی خبر ملی۔ اس خبر نے تو جیسے زینت بیگم کی ساری عمر کی ریاضت مٹی میں ملا دی تھی۔ انہیں یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ ان کی بیٹی، ان کی اولاد ایسا کچھ بھی کر سکتی ہے، اولاد بھی وہ جس نے کبھی زینت بیگم کو کسی قسم کی شکایت کا کوئی موقع نہیں دیا تھا۔ یہ خبر سن کر زینت بیگم ڈھہ سی گئی تھی۔ باز پرس کے بعد اس لڑکے کو بلایا گیا تھا اور دونوں سے باز پرس کی گئی تھی۔ اس وقت عطیہ بیگم صرف 20 سال کی تھی۔ دونوں اپنے کیے پر نادم تھے، مگر ان کی ندامت کسی کام کی نہ تھی جو ان دونوں نے اپنے ماں باپ کے سروں میں خاک ڈال دی تھی۔ زینت بیگم نے اس لڑکے کو اپنے گھر والوں کو لانے کے لیے کہا۔ 2 دن بعد وہ لوگ رشتہ لے کر پہنچ گئے تھے۔ زینت بیگم کی مرضی تھی کہ بس سادگی سے نکاح کر کے بیٹی کو رخصت کر دیں، مگر معاملہ تب بگڑا جب ان لوگوں نے شرط رکھی۔ اس ایک شرط نے اپنے ساتھ کئی زندگیاں برباد کر دی تھی۔ شفاعت، تمہیں اس کی شادی کے لیے ماننا ہی ہوگا، زینت بیگم نے شفاعت کے کمرے میں آتے ہوئے کہا تھا۔ اما، آپ زیادتی کر رہی ہیں، آپ جانتی ہیں میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ ویسے بھی میں وٹے سٹے کے حق میں نہیں ہوں۔
آپ ان سے صرف آپ ہی کی بات کریں، اگر آپ ہی کے لیے مان گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ کوئی ضرورت نہیں ہے، ہم آپ ہی کی شادی کہیں اور کسی اچھی جگہ کرا دیں گے۔ شفاعت علی اپنی سمجھ کے مطابق بولے تھے۔ تم سمجھ کیوں نہیں رہے شہوات؟ اس کے علاوہ کوئی بھی تمہاری بہن سے شادی نہیں کرے گا۔ اگر تو نے انکار کر دیا تو یہ لوگ بھی انکار کر کے چلے جائیں گے۔ زینت بیگم نے اسے معاملے کی نزاکت سمجھانی چاہی تھی۔ اماں کیسی انہونی باتیں کر رہی ہیں، کیوں کوئی بھی میری بہن سے شادی نہیں کرے گا؟ وہ کوئی آخری مرد تھوڑی ہے دنیا کا۔ شفاعت علی پھر سے بولے، ہاں آخری مرد ہی سمجھ لو، کیونکہ تمہاری بہن اس کے بچے کی ماں بننے والی ہے۔ کہتے ساتھ ہی زینت بیگم صوفے پر ڈھیسی گئی تھی۔ وہ اپنے بیٹے سے نظریں ملانے کے قابل نہ رہی تھی، جبکہ شفاعت علی کا تو حیرت سے برا حال تھا۔ اس خبر نے جیسے ان کے پیروں تلے سے زمین ہی نکال دی تھی۔ انہوں نے ایک گہری نظر اپنی ماں پر ڈالی جو سر جھکائے بیٹھی تھی، اور پھر گھر سے نکل گئے۔ وہ پوری رات شفاعت علی گھر سے باہر رہے تھے۔ اگلے روز انہوں نے زینت بیگم کو اپنی رضامندی دے دی تھی، جس کے بعد شادی کے دن رکھ دیے گئے۔ کچھ دن بعد ہی عطیہ بیاہ کر چلی گئی۔ شفاعت علی کی عمر کو دیکھتے ہوئے ان کا صرف نکاح کروایا گیا تھا۔ رخصتی ان کے 18 سال کے ہونے پر ہی کی جاتی۔ شفاعت علی کی بیوی نازمین اختر عمر میں شفاعت سے 6 سال بڑی تھی۔ وہ ان کی بہن کی ہم عمر تھی۔ ان دونوں کا کوئی جوڑ نہیں تھا، مگر بیٹی کا گھر بسانے کے چکر میں زینت بیگم نے شفاعت علی کی زندگی کے ساتھ بہت بڑا کھلواڑ کر دیا تھا، جس کا انجام بہت برا ہونے والا تھا۔ وقت پر لگا کر اٹھتا گیا۔ 20 سال کی عمر میں شفاعت علی کی شادی کر دی گئی۔ نازمین اختر رخصت ہو کر اس گھر میں تو آ گئی، مگر وہ کبھی بھی شفاعت کے دل میں جگہ نہ بنا سکی۔ عطیہ بیگم کی بیٹی پیدائش کے فوراً بعد انتقال کر گئی تھی۔ دوسری طرف شادی کے 2 سال بعد نازمین کے گھر بیٹے کی پیدائش ہوئی تھی، جس کا نام مرزا طیب رکھا گیا تھا۔ زینت بیگم اپنی بہو اور پوتے کو لے کر بہت خوش تھی، مگر شفاعت علی کی زندگی میں آیا ہوا بھنور ابھی تک نہ تھما تھا۔ 24 سال کی عمر میں شفاعت علی کی سرکاری نوکری لگی اور وہیں پر ان کی زندگی میں مزید طوفان آئے تھے۔ وہاں انہیں ایک لڑکی سے محبت ہو گئی جو ان کی ہم عمر ہی تھی۔ شفاعت علی نے اس کے ساتھ جینے مرنے کی قسمیں کھا لی۔ گھر میں بھی یہ بات پتہ چل گئی تھی۔ ان کے گھر آئے روز جھگڑے ہونے لگے۔ شفاعت علی دن میں کئی مرتبہ نازمین کو یہ بات برابر کراتے کہ وہ زبردستی ان پر مسلط کی گئی ہیں، ان کا آپس میں کوئی جوڑ نہیں۔ نازمین اور زینت بیگم دونوں نے انہیں سمجھانے کی بہت کوشش کی تھی، مگر اب وقت ہاتھ سے نکل گیا تھا۔ شفاعت علی نے جلد ہی اپنی منمانی اور اپنی من چاہی مہر و نساء سے شادی کر لی۔ یہ شادی گھر کے حالات مزید خراب کر گئی تھی۔ مرزا طیب ان سارے حالات سے بہت ڈسٹرب تھا۔ وہ پورا دن اور پوری رات اپنی ماں کو روتے ہوئے دیکھتا رہتا تھا، اور اس کے ابا اپنی نئی نویلی دلہن کے ساتھ مصروف رہتے۔ ان سب حالات سے تنگ آ کر ایک دن مرزا طیب کی ماں نے خودکشی کر لی۔ وہ مزید کسی کے سر پر سوار نہیں رہ سکتی تھی۔ مرزا طیب 7 سال کی ناتواں عمر میں اپنی ماں کے سائے سے محروم ہو چکا تھا۔ قصہ یہیں پر ختم نہیں ہوا تھا۔ نازمین کے بھائیوں نے آ کر مرزا طیب کے والد کے سر پر خوب ہنگامہ کیا تو میں اپنی زیادہ بڑھ گئی کہ نوبت ہاتھا پائی تک آن پہنچی تھی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ عطیہ بیگم کے شوہر نے مرزا طیب کا قتل کر دیا اور اسے پولیس پکڑ کر لے گئی۔ عطیہ بیگم اپنی 3 مہینے کی بیٹی کو لے کر سسرال واپس گئی تو سسرال والوں نے یہ کہہ کر گھر سے نکال دیا کہ تم ہمارے بیٹی کی قاتل ہو اور تمہارے بھائی کی وجہ سے ہمارا بیٹا جیل میں ہے، تمہارا ہمارا کوئی واسطہ نہیں۔ عطیہ بیگم نے ان لوگوں کی بہت منتیں کی، مگر ان لوگوں کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی۔ عطیہ بیگم روتی پیٹتی اپنی 3 ماہ کی فریحہ کو سینے سے لگائے زینت بیگم کے در پر آ گئی۔ اس سب میں جو سب سے زیادہ نقصان ہوا تھا وہ زینت بیگم اور مرزا طیب کا ہی ہوا تھا۔ مرزا طیب کے بابا کے مرنے کے بعد اس کی سوتیلی ماں گھر چھوڑ کر واپس چلی گئی تھی۔ زینت بیگم نے بیٹی کی حالت دیکھتے اسے اپنے گھر رہنے کی اجازت دے دی۔ عطیہ بیگم نے ہی فریحہ اور مرزا طیب کو پالا تھا، مگر مرزا طیب جو ساری حقیقت سے واقف تھا، وہ عطیہ بیگم سے بات تک نہ کرتا تھا۔ وہ بچپن سے ہی اپنے سارے کام خود کیا کرتا تھا۔ عطیہ بیگم اس کا کوئی بھی کام کرتی تو وہ پورا گھر سر پر اٹھا لیتا۔ اسی لیے زینت بیگم نے عطیہ بیگم کو مرزا طیب کا کوئی بھی کام کرنے سے منع کر دیا تھا۔ وہ مرزا طیب کا سارا کام خود کرتی تھی۔ مرزا طیب کے ذہن میں اس وقت سے لے کر اب تک وہ ساری باتیں محفوظ تھی۔ وہ کچھ نہیں بھولا تھا۔ اپنی ماں کا وہ راتوں کو سسک سسک کر رونا، اپنے بابا کا چاہنے کے باوجود اس کی ماں کے ساتھ اچھا رویہ نہ رکھ پانا، اپنی ماں کا پنکھے سے لٹکتا سسکتا وجود، اور نہ ہی اپنے باپ کا لہو لہان جسم۔ اس کے باپ نے اس کے ہاتھوں میں دم توڑا تھا، پھر وہ کیسے یہ سب بھول جاتا؟ اس سب کی ذمہ دار صرف اور صرف اس کی عطیہ پھپھی تھی۔ انہی کی وجہ سے مجبور ہو کر زینت بیگم نے مرزا طیب کے والد کی زبردستی شادی کروائی تھی۔ 10 سال پہلے عطیہ بیگم بھی ہارٹ اٹیک سے گزر گئی تھی۔
مرزا طیب 28 سال کا خوبرو جوان ہو چکا تھا، مگر اسے فریحہ ایک آنکھ نہ بھاتی تھی۔ فریحہ جو اس کے سارے معاملے سے بے خبر تھی، ہمیشہ ہی مرزا طیب کے ہاتھوں ذلیل ہوتی رہتی تھی۔ وہ اکثر سوچ میں پڑ جاتی تھی کہ اس کا کزن باقی عام کزنوں جیسا کیوں نہیں ہے۔ سب لوگ تو آپس میں مل کر جل کر کتنے ہنسی مذاق سے رہتے ہیں، اور ایک یہ ہے کہ جس کی شکل پر ہمیشہ سے ہی 12 بجے رہتے ہیں۔ یہ کیا کہہ رہی ہیں آپ بی جان؟ آپ ہوش میں تو ہیں؟ مرزا طیب زینت بیگم کی بات سنتے ہی ایک دم سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ بیٹھ جاؤ مرزا، یوں حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں بس اس کی ذمہ داری سے سبکدوش ہونا چاہتی ہوں، زینت بیگم نے مرزا طیب کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ لیکن اتنی جلدی کیوں ہے بی جان؟ تھوڑا ٹھہر جائیں، کوئی اچھا رشتہ مل جائے گا۔ وہ مرزا طیب جو اس رات فریحہ سے کہہ رہا تھا کہ وہ اس کی کوئی بھی بات بی جان سے نہیں کرے گا، اس وقت زینب بیگم کے سامنے کھڑے اسی کے بارے میں بات کر رہا تھا۔ میں نہیں ٹھہر سکتی مرزا، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ وہ بھی اپنی، زینت بیگم نے بات ادھوری چھوڑ کر اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا تھا، وہ بھی اپنی کیا؟ بی جان اپنی بات پوری کرے۔ مرزا طیب نے زینت بیگم کو نظریں چراتے ہوئے دیکھ کر کہا تھا۔ "ک- ک- کچھ نہیں، بس میں چاہتی ہوں جلد از جلد اس کی شادی تمہارے ساتھ کر دو۔ دونوں میرے بچے ہو، میرے سامنے رہو گے تو مجھے سکون ملے گا۔ زینت بیگم کہتے ہوئے اٹھ کر اپنی الماری کی طرف چلی گئی تھی۔ وہ مرزا طیب کی نگاہوں سے بچنا چاہتی تھی۔ کچھ کیسے نہیں بی جان، بہت کچھ ہے۔ یہ سب آپ اپنے سکون کے لیے نہیں کر رہی، بلکہ اپنے خوف کی وجہ سے کر رہی ہیں۔ آپ کو ڈر ہے نا کہ کہیں وہ بھی اپنی ماں کی طرح کہیں منہ کالا کر کے نہ آ جائے، اسی لیے آپ اس کی شادی کروانا چاہتی ہیں نا؟ میں صحیح کہہ رہا ہوں نا بی جان؟ مرزا طیب نے انہیں کندھوں سے پکڑ کر اپنی طرف موڑتے ہوئے پوچھا، جس پر زینت بیگم نظریں جھکا گئی۔ بی جان، آپ کو اس کی شادی جب کرنی ہے، جس کے ساتھ کرنی ہے، شوق سے کریں، مگر مجھے اس سے بازی رکھیے گا، کیونکہ میں بلی کا بکرا نہیں بن رہا۔ میں کسی صورت اپنے ماں باپ کے قاتلوں کی بیٹی سے شادی نہیں کروں گا۔ اسے اس گھر میں برداشت کر رہا ہوں، یہی بہت بڑی بات ہے۔ مزید مجھ سے کسی قسم کی کوئی امید نہ رکھیے گا۔ مرزا طیب کہتے ہوئے لمبے لمبے ڈگ بھرتا کمرے سے نکل گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد زینت بیگم ایک گہری سانس بھر کر رہ گئی۔ نانی، یہ سب کیا ہے؟ میں طیب بھائی سے کسی صورت شادی نہیں کروں گی۔ وہ تو پہلے مجھے پسند نہیں کرتے، میری شکل دیکھ کر ان کا موڈ یوں ہو جاتا ہے جیسے کڑوے کریلے چبا لیے ہوں۔ میں ان سے شادی نہیں کروں گی۔ مرزا کے کمرے سے جانے کے 10 منٹ بعد زینت بیگم نے فریحہ کو اپنے کمرے میں بلا کر بتایا تھا کہ وہ اس کی شادی مرزا طیب سے کر رہی ہیں۔ فریحہ کو یقین ہی نہیں آیا تھا۔ میں نے تم سے پوچھا نہیں ہے، تمہیں بتایا ہے، زینت بیگم نے برہمی سے کہا۔ لیکن نانی، میری مرضی۔ فریحہ، جاؤ یہاں سے، میرا دماغ خراب نہ کرو۔ میں نے جو کہہ دیا سو کہہ دیا، اب وہی ہوگا۔ زینت بیگم نے اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی بیچ میں کاٹ کر اچھی طرح سے چھاڑ پلا دی تھی۔ فریحہ پیر پٹکتی کمرے میں آ گئی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اب نانی کو کیسے روکے۔ وہ تو مرزا طیب کی چپی پر حیران تھی۔ وہ کیسے شادی کرنے کے لیے مان گیا تھا؟ جو بندہ اس کو 2 پل کے لیے برداشت نہیں کر سکتا تھا، وہ کیسے اس کو ساری زندگی اپنے نام کرنے کے لیے مان گیا تھا؟ شام کے وقت وہ بے چینی سے لان میں ٹہل رہی تھی۔ مرزا طیب گھر میں داخل ہوا۔ اس کو لان میں ٹہلتے دیکھا تو سیدھا اسی کی طرف آیا تھا۔ تم بی جان کو شادی کے لیے منع کر دو، اسے مخاطب کرتے گمبھیر لہجے میں کہا گیا۔ فریحہ نے مڑ کر اسے دیکھا تھا۔ میں کیوں منع کروں؟ آپ منع کریں نا۔ تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہی؟ وہ میری بات نہیں مان رہی، تم انہیں منع کر دو، میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتا۔ وہ حقارت سے فریحہ کو دیکھتے ہوئے بولا تھا۔ شادی آپ نے نہیں کرنی، آپ کو مسئلہ ہے، آپ جا کے منع کریں۔ جب میں نے کہا تھا تب آپ نے کہا تھا کہ آپ بات نہیں کر سکتے، اور اب میرا بھی وہی جواب ہے۔ میں نانی سے کوئی بات نہیں کروں گی، جو آپ کا دل آتا ہے کرے۔ فریحہ نے بھی اسے اتراتے ہوئے جواب دیا تھا۔ اچھا، تو تم بی جان سے بات نہیں کرو گی؟ ہاں، نہیں کروں گی میں بات۔ تمہیں شادی سے کوئی اعتراض نہیں؟ مجھے کوئی اعتراض نہیں، فریحہ نے جی کڑا کر کے کہا تھا۔ تم پچھتاؤ گی بہت، اس نے فریحہ کو وارن کرنا چاہا۔ پچھتا لوں گی، فریحہ نے بھی دو بدو جواب دیا اور پیر پٹکتے ہوئے وہاں سے اندر چلی گئی۔ سمجھتا کیا ہے خود کو؟ نہیں کرتی میں شادی سے انکار، دیکھتی ہوں کیا کرتا ہے۔ فریحہ تو اس آس میں تھی کہ وہ خود ہی نانی کو منع کر دے گا، مگر وہ اس کی اور اس کی شادی ہونے سے بچ جائے گی۔ لیکن وہ نہیں جانتی تھی کہ آگے بھی زینت بیگم تھی، جن کے فیصلے اٹل ہوا کرتے تھے، اور پھر وہی ہوا تھا جو زینت بیگم چاہتی تھی۔ وہ اسٹیج پر دلہن بنی بیٹھی تھی اور مرزا طیب کے ان تلوار میں
جو پچھلے 3 دن سے گھر نہیں آیا تھا۔ ویسے رج کے بے شرم ہو تم، ابھی تک یہیں بیٹھی ہو۔ اب بھی تمہیں یہ گمان ہے کہ مرزا طیب تمہیں اپنانے آئے گا؟ میں ہوتی تو اب تک سب پر 3 حرف بھیج کر یہاں سے جا چکی ہوتی۔ ارسا عطیہ بیگم کے کزن کی بیٹی تھی، جو شروع سے ہی مرزا طیب میں انٹرسٹڈ تھی، مگر مرزا طیب نے کبھی اسے لفٹ نہ کروائی تھی۔ وہ عجیب سا بندہ تھا، صنف مخالف سے اسے اللہ واسطے کا بیٹ تھا۔ یہ شمع کے ساتھ چکر والی بات بھی خود شمع ہی کی پھیلائی ہوئی تھی۔ اسے لگتا تھا کہ یوں مرزا طیب اس کے قابو میں آ جائے گا، مگر مرزا طیب نے اسے بھی کھاس نہ ڈالی تھی۔ تم چپ کرو گی ارسا؟ اگر تمہیں یہاں اچھا نہیں لگ رہا تو تم یہاں سے جا سکتی ہو۔ فریحہ نے بنا دلہن ہونے کا لحاظ کیے اسے اچھی بھلی کرتی تھی۔ اگر ارسا اس کا لحاظ نہیں رکھ رہی ہوتی تو پھر وہ کیوں رکھتی تھی؟ بسم اللہ بسم اللہ، میرا بچہ آ گیا۔ جلدی سے آؤ طیب، نکاح کا وقت ہو چکا ہے۔ ہم سب کب سے تمہارا انتظار کر رہے تھے۔ تمہارے کپڑے تمہارے کمرے میں رکھے ہیں، پہن کر آ جاؤ۔ مرزا طیب کو گیٹ سے انٹر ہوتے دیکھ کر ہی زینت بیگم اس تک پہنچی تھی اور اسے اپنے ساتھ لگاتے اندر لائی تھی۔ بی جان، مجھے لگتا ہے ہمیں نکاح والا کام نپٹا لینا چاہیے، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے، چینج بعد میں ہی کر لیں گے۔ مرزا طیب نے چہرے پر زبردستی مسکراہٹ سجاتے ہوئے کہا۔ زینت بیگم اسے اپنے ساتھ لیے فوراً سے پہلے اسٹیج کی طرف لائی تھی، اس سے پہلے کہ مرزا طیب انکار کر دیتا۔ زینت بیگم کے ہمراہ چلتے مرزا طیب نے غیر ارادی طور پر اسٹیج کی طرف دیکھا۔ وہ جہاں کا تھا وہیں تھم گیا تھا۔ اس کے دل نے ایک بیٹ مس کی تھی، آنکھوں میں ستائش اتری اور لبوں سے بے ساختہ ماشاء اللہ نکلا تھا۔ وہ لگی اتنی پیاری رہی تھی کہ کوئی بھی ایک ہی نظر میں اس کو دیکھ کر اس کا دیوانہ ہو جاتا، لیکن سامنے بھی مرزا طیب تھا۔ وہ زیادہ دیر اس کے حواسوں پر سوار نہ رہ سکی۔ مرزا طیب جلد ہی خود کو سنبھال گیا تھا۔ وہ اپنی حالت پر حیران تھا۔ یہ اسے کیا ہو گیا تھا؟ وہ تو کبھی بھی حسن پرست نہیں تھا، تو پھر آج یوں اس کو ہتھیاروں سے لیس دیکھ کر کیوں اپنے ہوش گوا بیٹھا؟ مرزا طیب نے اپنے دل کو ڈپٹا تھا اور زینت بیگم کے ساتھ چلتا ہوا اسٹیج پر جا کر اس کے پہلو میں بیٹھ گیا تھا۔ اس کی طرف دوبارہ دیکھنے کی غلطی اس سے نہیں کی تھی۔ مولوی صاحب بسم اللہ کریں، زینت بیگم نے مولوی صاحب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا تھا۔ فریحہ قیوم ولد قیوم حیدر، آپ کا نکاح مرزا طیب ولد شفاعت علی کے ساتھ بعوض 50,000 روپے سکہ رائج الوقت پاکستانی طے کیا جاتا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ فریحہ چپ چاپ بیٹھی رہی۔ فری، بچے، مولوی صاحب کچھ پوچھ رہے ہیں، زینت بیگم نے فریحہ کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تھا۔ اس نے نم آنکھوں سے زینت بیگم کی طرف دیکھا تھا۔ زینت بیگم اس کے یوں دیکھنے پر اسے نظریں چرا گئی۔ مجھے قبول ہے، وہ کڑوا گھونٹ بھرتے اس شخص کو اپنے نکاح میں قبول کر گئی تھی۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ جی قبول ہے۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ قبول ہے۔ فریحہ سے قبولیت کروانے کے بعد مولوی صاحب نے مرزا طیب سے بھی ایجاب و قبول کے مراحل طے کروائے تھے۔ 5 منٹ کے اندر اندر دونوں کی دنیا بدل چکی تھی۔ وہ دونوں ہی کی شکل تک دیکھنا نہیں چاہتے تھے ایک دوسرے کی، اور ایک پاکیزہ بندھن میں اب بن چکے تھے۔ مرزا طیب نکاح ہوتے ہی وہاں سے اٹھ کر چلا گیا تھا۔ کچھ دیر بعد زینت بیگم نے فریحہ کو بھی مرزا طیب کے کمرے میں بھجوا دیا تھا۔ فریحہ بے حد پریشان اور کنفیوز تھی۔ ابھی باہر جو شیرنی بنی ہوئی تھی، اب وہی لڑکی ڈری سہمی ہرنی کی مانند مرزا طیب کے بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ آنے والے وقت کو لے کر بے حد پریشان تھی۔ مرزا طیب کے رویے سے اسے خود میں مبتلا خود خوف میں کر رہا تھا۔ نہ جانے وہ اس کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا۔ بات تو پہلے بھی اس نے کبھی سیدھے منہ نہیں کی تھی۔ نہ جانے ان کا رویہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہے۔ نانی سے تو وہ کتنے اچھے سے بات کرتے ہیں، ان سے اتنی محبت کرتے ہیں، مگر میرے سامنے آتے ہی انہیں نہ جانے کیا ہو جاتا ہے۔ فریحہ بچپن سے لے کر آج تک دیکھتی آئی تھی، مرزا طیب اسے ہمیشہ حقارت اور غصے سے ہی دیکھتا تھا، جیسے اس نے نہ جانے کوئی نہ کردہ گناہ کر دیا ہو۔ فریحہ کو اب بھی یاد تھا، وہ اس کی ماں سے بھی یوں ہی بدتمیزی سے بات کیا کرتا تھا۔ فریحہ نے نانی سے کئی مرتبہ پوچھنے کی کوشش کی تھی، مگر کسی نے اسے کچھ نہ بتایا تھا۔ وہ اب تک اپنے ماضی سے ناواقف تھی، اسی لیے وہ نہیں جانتی تھی کہ دراصل اس کے ماضی کو لے کر ہی مرزا طیب کا رویہ اس کے ساتھ ایسا تھا۔ گھڑی کا ہنسا رات کے 2 عبور کر چکا تھا، مگر مرزا طیب کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا۔ اپنا لباس سنبھالتی بیڈ سے اٹھی اور چینج کر کے آ کر سو گئی۔ اس شخص کا انتظار بیکار تھا۔ وہ کون سا اس کی من چاہی تھی کہ جس کے لیے وہ دوڑا دوڑا چلا آتا۔ اٹھو میرے بستر سے، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میرے کمرے میں اور میرے بستر تک آنے کی؟ مرزا طیب صبح کے 4 بجے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ وہ بنا لائٹ آن کیے ہی تھکے ہوئے انداز میں بستر پر گرا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اسے پھرتی سے بستر سے اٹھنا پڑا تھا۔ اٹھ کر لائٹ آن کی تو اپنے بیڈ پر فریحہ کو پورے اشتیاق سے سوتا ہوا پایا تھا۔
वो सोई हुई इस कदर मासूम लग रही थी कि मिर्जा तैयब का दिल चाहा बस उसे देखता ही रहे। कई लम्हे इसी खामोशी में गुजर गए थे। कमरे में सिर्फ घड़ी की टिक टिक की आवाज सुनाई दे रही थी। फिजा में फजर की अजानें बुलंद हुई थी, जिनसे मिर्जा तैयब की महवियत टूटी थी। मिर्जा तैयब ने अपने दिल को थपक कर सुलाया। इस लड़की को इसकी जिंदगी में शामिल हुए अभी 24 घंटे भी नहीं हुए थे, और उसका दिल अभी से बगावत करने लगा था। वो अपनी इस बदलती हुई कैफियत से बहुत परेशान था। वो नहीं जानता था कि असल में ये निकाह के पाकीज़ा बोलों का असर है, जो उसे अपनी महरम की तरफ माइल कर रहा है। उसे सख्त अल्फाज में उसे पुकारा था और साथ ही झंझोड़ कर जगाया था। फरीहा बौखलाई हुई उठ बैठी थी। मेरे सामने से हट जाओ लड़की, बल्कि मेरे कमरे से ही दफा हो जाओ। दोबारा तो मुझे मेरे कमरे के आसपास भी भटकती हुई दिखाई दी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो सख्त आवाज में उससे कहता, उसकी बाजू पकड़कर दरवाजे से बाहर करते, उसको तनबीह करते दरवाजा उसके मुंह पर बंद कर चुका था। वो जो सोई जागी कैफियत में थी, उसे समझ ही नहीं आया था कि ये उसके साथ क्या हुआ है। समझ आने पर मारे हानत के उसका चेहरा लाल हुआ था। वो बंद दरवाजे को देखती अपने कमरे की तरफ मुड़ गई थी, जहां उसने फजर की नमाज अदा की और दुआ के लिए हाथ उठाकर रोती थी। वो अपने मुस्तकबिल के बारे में परेशान थी। दुआ मांगकर उसके दिल को कुछ सुकून मिला था। नमाज के बाद वो लॉन में आ गई थी। थोड़ी देर टहलने के बाद उसने हस्बे मामूल नाश्ता तैयार किया था। अरे मेरी बेटी उठ गई, आज तो तुम्हारी शादी की पहली सुबह है। आज तुम्हें किचन में आने की जरूरत नहीं थी, मैं बना लेती नाश्ता। शादी की पहली सुबह शौहर के साथ ही कमरे से बाहर आते हैं। कहाँ है तैयब, जागा नहीं अभी तक? जीनत बेगम किचन में नाश्ता बनाती फरीहा को देखकर उससे मुखातिब हुई थी। कौन सा शौहर नानी? किस शौहर के साथ कमरे से बाहर आऊं? आपके फर्माबरदार बेटे ने तो मुझे रात में ही कमरे से निकाल दिया था। मैं नहीं जानती वो जाग रहे हैं या सो रहे हैं, आप खुद जाकर देख लें। फरीहा ने एक साथ जीनत बेगम की दोनों बातों का जवाब देते हुए रोटी तवे पर डाली थी। जीनत बेगम फरीहा की बात सुनती मिर्जा तैयब के कमरे की जानिब बढ़ गई थी। इन्हें मिर्जा तैयब की यह हरकत सख्त नागवार गुजरी थी। मिर्जा तैयब जो ही दरवाजा खोलकर बाहर निकला, उसका सामना जीनत बेगम से हुआ था, जो शिकवा कुना निगाहों से उसे ही देख रही थी। तैयब, मुझे तुमसे इस चीज की उम्मीद नहीं थी। ऐसे कौन करता है भला? जीनत बेगम ने नाराजगी से पूछा। अब क्या कर दिया मैंने बीजान, क्यों हर वक्त मुझसे खफा रहती है? मिर्जा तैयब ने सवाल के बदले सवाल कर दिया था। शादी की पहली रात दुल्हन को कमरे से कौन निकालता है? जीनत बेगम ने सख्त लहजे में बाज पुर्स की थी। ओह, तो मोहतरमा ने शिकायत लगा दी? मिर्जा तैयब ने दिल ही दिल में सोचा था। आई एम सॉरी बीजान, मुझे समझ नहीं लगी इस वक्त, लेकिन आप परेशान ना हो, आइंदा ऐसा नहीं होगा। मिर्जा तैयब ने मुस्कुराते हुए जीनत बेगम को जवाब दिया था। उसकी मुस्कुराहट के पीछे कुछ ना कुछ छुपा था, जो वो सोच रहा था। अगर जीनत बेगम को वो पता चल जाता तो अभी और इसी वक्त उसको जूते लगाती। बातें करते वो दोनों एक साथ नीचे आए थे, जहां फरीहा नाश्ता लगा चुकी थी। फरीहा ने मिर्जा तैयब की तरफ देखने से बिल्कुल गुरेज किया था। वो अभी कल की बात नहीं भूली थी कि कल कैसे उसका दिल मिर्जा तैयब को देखते ही 120 की रफ्तार में धड़कने लगा था। इन दोनों के दिल एक दूसरे की तरफ माइल हो रहे थे। कुदरत इनको मिलाना चाहती थी, लेकिन वो दोनों ये बात मानने के लिए तैयार ही न थे। फरीहा सारा नाश्ता लगाती मिर्जा तैयब के पास से गुजरी थी कि इसी वक्त मिर्जा तैयब ने उसका हाथ पकड़ लिया। दोनों के जिस्म में एक स्पार्क हुआ था। दोनों ही अपनी बदलती कैफियत से परेशान हुए थे। मुझे तुमसे बात करनी है। मिर्जा तैयब ने एकदम से उसका हाथ छोड़ा था। जी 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 जी। फरीहा ने बौखलाए हुए अंदाज में देखते हुए कहा। उसके मुंह से बस इतना ही निकला था। नानी के सामने ऐसी हरकत पर वो शर्म से पानी पानी हो गई थी। आई एम सॉरी, मुझे रात में तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था, मुझे माफ कर दो। आइंदा कभी भी ऐसा नहीं होगा। मिर्जा तैयब का लहजा चाशनी भरा हुआ था। फरीहा तो मारे हैरत के होश खोने वाली थी। जी। वो फिर से अटकी थी। नाश्ता करो, फिर तुम्हारे लिए एक सरप्राइज है। मिर्जा तैयब ने यूं ही मुस्कुराते हुए कहा। ये आज इस ट्रकलो का क्या हो गया? आगे पीछे तो हर वक्त होंठ चूसने के दर पे रहते हैं, इस वक्त क्यों रसगुल्ले बने हुए? फरीहा खुद से ही सवाल कर रही थी। ऐसा सरप्राइज दूंगा कि सारी जिंदगी याद रखोगी। ये जो तुम्हारी शिकायत लगाने की आदत है ना, ये नहीं रहेगी। जस्ट वेट एंड वॉच। मिर्जा तैयब भी दिल ही दिल में उससे मुखातिब हुआ था। बीजान, मैं फरीहा को हनीमून के लिए लेकर जाना चाहता हूँ। फरीहा बर्तन समेट रही थी जब उसके कानों में मिर्जा तैयब के अल्फाज पड़े। वो जीनत बेगम की गोद में सर रखे सोफे पर नींद दराज हो गया था। हाँ हाँ, जरूर लेकर जाओ, मगर अभी बहुत जल्दी नहीं है। जीनत बेगम अपनी हैरानगी पर काबू पाते हुए बोली। वो मिर्जा तैयब की यूं एकदम काया पलट जाने पर हैरान थी। कल तक मिर्जा तैयब कहाँ शादी के लिए ही नहीं मान रहा था, रात को बीवी को कमरे से निकाल दिया, और अब उसी हनीमून पर लेकर जाना चाहता है। जी बीजान, मैं चाहता हूँ, ये बहुत जल्दी है, मगर
वो क्या है ना कि थोड़े अरसे बाद ऑफिस में नई कंपनीज के साथ मीटिंग्स हैं। बहुत से नए प्रोजेक्ट्स शुरू करने हैं, बहुत से काम हैं जो पेंडिंग है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अभी इसे लेकर जाकर घुमा फिरा कर ले आऊं। बाद में फिर मुझे वक्त नहीं मिलना, और फिर आपकी बहू ने आपसे मेरी शिकायतें करनी है। मिर्जा तैयब का लहजा इस वक्त कमाल का था। कोई देख लेता तो किसी को यकीन ना आता कि ये वही खड़ूस सा मिर्जा है जो मुस्कुराना भी हराम समझता है, और इस वक्त कैसे हंस हंस कर अपने दांतों की नुमाइश करवा रहा था। जीनत बेगम ने दोनों को ढेरों दुआएं देते हुए रुखसत किया था। फरीहा आने के लिए राजी नहीं थी। इसे डर था कि कहीं मिर्जा तैयब इतनी जल्दी बदल नहीं सकता, लाजिमन वो इसके साथ कोई गेम खेल रहा है। मगर फिर जीनत बेगम ने उसे समझाया कि निकाह के बंधन में बहुत बरकत है, बड़े बड़े सूरमाए ठीक हो जाते हैं। तुम अपनी तरफ से दिल मैला ना करो और अच्छा अच्छा सोचते जाओ। मिर्जा तैयब उसे वहां से कुछ दूर अपने बने फार्म हाउस में ले आया था, जो फार्म हाउस कम और डरबा खाना ज्यादा लग रहा था, क्योंकि मिर्जा तैयब ने कभी इसकी सफाई करने की जहमत नहीं की थी। ये आप मुझे कहाँ ले आए हैं? नानी तो कह रही थी कि आप मुझे नॉर्थन एरियाज लेकर जाने वाले हैं। फरीहा बेगम ने फार्म हाउस को देखते हुए कहा था। ओ बीबी, मुंह धोकर रखो अपना। यहाँ तक ले आया हूं ना, बड़ी बात है। नॉर्दर्न एरियाज जाना है। मिर्जा तैयब अपनी असली रवैये में लौट आया था। फरीहा का शक दुरुस्त था। मिर्जा तैयब उसके साथ वाकई कोई खेल खेल रहा था। आप ये। फरीहा ने कुछ कहने के लिए लबवाक करने चाहे। शट अप यू। तुम क्या समझती हो कि तुम्हें अपनी जिंदगी में जबरदस्ती शामिल होने पर मैं तुम्हें फूलों के हार पहनाऊंगा? अफसोस, मगर तुम्हारा ये सपना अधूरा ही रहेगा। मिर्जा इसके पास आता, उसकी ठोड़ी को पकड़ता, उसके चेहरे पर फुंकारा था। नफरत करता हूं मैं तुमसे, शदीद नफरत। सुना तुमने? दिल करता है कि अभी तुम्हें बेशरम माँ बाप के पास भेज दूं। मिर्जा तैयब तकरीबन चिल्लाया था। आप मुझसे नफरत करते हैं, ये आपका मसला है, मेरे माँ बाप को बीच में मत लाए। फरीहा भी माँ बाप के बारे में ऐसी बात सुनकर चुप ना रही थी। लाऊंगा, एक बार नहीं 1000 बार लाऊंगा। उन्होंने तुम जैसी को मेरे सर पर मुसल्लत करने के लिए छोड़ दिया। मिर्जा तैयब फिर से चिल्लाया और फिर फरीहा को घसीटते हुए कमरे में ले जाने लगा। उसकी गिरफ्त फरीहा के हाथ पर बहुत मजबूत थी। छोड़े छोड़े, मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? मुझे दर्द हो रहा है। फरीहा को मिर्जा तैयब की उंगलियां अपनी जिल्द में धंसती हुई महसूस हुई थी। होना भी चाहिए, दर्द देने के लिए ही तो तुम्हें यहाँ लाया हूँ। मिर्जा ने उसे कमरे के अंदर धकेलते हुए कहा। आह! वो औंधे मुंह फर्श पर जा गिरी थी। उसकी कोहनियां बुरी तरह छिल गई थी और माथे के करीब भी चोट आई थी। उसकी कराह सुनते हुए उसको एक पल के लिए मिर्जा तैयब के दिल नरम हुआ था। उसका जी चाहा आगे बढ़कर उसको अपने सीने से लगा ले, मगर अगले ही लम्हे वो खुद पर खौल चढ़ा गया था। सड़ो यहीं इसी कमरे में। तुमने क्या सोचा था कि जबरदस्ती मेरी जिंदगी में होकर ऐश करोगी? नो, नेवर। तुमने सोच भी कैसे लिया कि मैं अपनी खूबसूरत जिंदगी तुम जैसी लड़की के साथ गुजारूंगा? मिर्जा तैयब उसे देखते हुए बोला, और फिर उसके कुछ समझने से पहले ही कमरे का दरवाजा लॉक करके चाबी अपनी जेब में डाल चुका था। खोलें, ये आप क्या कर रहे हैं? दरवाजा खोलें। मेरा दम घुट रहा है, प्लीज दरवाजा खोलें। फरिया दौड़ती हुई दरवाजे तक आई थी और उस पर दस्तक देती वो मिर्जा तैयब को पुकारने लगी थी, मगर मिर्जा तैयब पर इसकी किसी पुकार का भी असर न हुआ। वो बेहस बना उसे वहां बंद करता फार्म हाउस से निकलता चला गया था। वो दुनिया का शायद पहला शौहर था जिसने अपने माँ बाप की मौत की वजह बनने वाली की बेटी से शादी की थी, और वो दुनिया का पहला शौहर था जिसने उनकी नफरत में अपनी ही बीवी को हनीमून के नाम पर लाकर एक कमरे में बंद कर दिया था। इस कमरे के रूम फ्रिज में मिर्जा तैयब ने तकरीबन 2 हफ्ते के खाने पीने का सारा इंतजाम कर रखा था। कमरे के साथ ही अटैच वॉशरूम भी था। फरीहा काफी देर तक चिल्लाती रही और फिर थक हार कर बैठ गई। दूसरी तरफ मिर्जा तैयब अपने दोस्तों के साथ घूमने फिरने के लिए निकल गया था। एक भरपूर दिन गुजारने के बाद उसने अपने अगले मंसूबे पर अमल किया। उसे जेब से फोन निकालकर बीजान को कॉल लगाई। अस्सलाम वालेकुम बीजान, उसने परेशान सी आवाज निकालते हुए कहा। वालेकुम अस्सलाम। पहुंच गए मेरे बच्चे? बीजान, फरीहा घर आ गई है क्या? मिर्जा तैयब ने सवाल किया। लेकिन बेटा, वो तो तुम्हारे साथ है, घर कैसे आएगी? जीनत बेगम ने नासमझी से पूछा। वो मेरे साथ नहीं है बीजान, वो भाग गई है। मिर्जा तैयब की बात सुनते बीजान का हाथ बेसाख्ता अपने दिल पर गया था। ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? मुझे सच सच बताओ, फरी कहाँ है? मैं सच कह रहा हूँ बीजान, वो मेरे साथ नहीं है। हम एक जगह खाना खाने के लिए रुके थे, फिर मैंने उसे गाड़ी की तरफ भेजा था और वो खुद बिल पे करने चला गया था। जब गाड़ी की तरफ आया तो वो मुझे कहीं नहीं मिली। मैं उस वक्त से लेकर अभी तक उसे ढूंढ ही रहा हूँ, लेकिन उसका कुछ अता पता नहीं है। मिर्जा तैयब ने बात बनाते हुए कहा। वो नफरत में इस कदर तक आगे निकल गया था कि अपनी ही बीवी के किरदार को मशकूक करता जा रहा था। रात गए वो घर लौट आया था। जीनत बेगम का बुरा हाल था। उसके घर पहुंचते ही वो उससे पूछने लगी,
کیونکہ کہیں نہ کہیں انہیں مرزا طیب پر بھی شک تھا۔ مرزا، فریحہ کہاں ہے؟ بیجان آپ کو بتایا تو ہے، میں اس کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک چکا ہوں۔ نہ جانے کہاں چلی گئی، مجھے تو لگتا ہے بھاگ گئی ہے، اپنی ماں کی طرح کسی سے چکر چلایا ہوگا اس نے بھی۔ چٹاخ! مرزا طیب لڑکھڑا کر 2 قدم پیچھے ہوا تھا۔ اس نے گال پر ہاتھ رکھے زینت بیگم کی طرف دیکھا تھا، جو اسے اپنی پوری قوت سے تھپڑ مارنے کے بعد اب ہانپ رہی تھی۔ بیجان، آپ؟ مرزا طیب ششدر سا رہ گیا تھا۔ اسے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بی جان اس پر ہاتھ بھی اٹھا سکتی ہے۔ مت کہو ہمیں اپنی گندی زبان سے بی جان، نہ جانے کون سی کسر رہ گئی تھی میری تربیت میں جو تم اس قسم کی ذہنیت کو پہنچ گئے۔ میں تو سمجھی تھی کہ تم بس منہ ہی منہ پر فریحہ کو ناپسند کرتے ہو، میں نہیں جانتی تھی کہ تمہارے دل میں اس کے خلاف اس قدر زہر بھرا ہوا ہے۔ بہت بڑی بھول ہو گئی مجھ سے، جو میں نے اسے تمہیں سونپ دیا، میری ہی غلطی ہے۔ میں سمجھی تھی کہ تم اسے میرے جانے کے بعد سنبھال لو گے، باقی دنیا کی طرح تم اسے اس کے ماں باپ کے حوالے سے تانے نہیں دو گے، لیکن تم نے مجھے غلط ثابت کر دیا۔ تم نے یہ ثابت کر دیا کہ میں نے تمہاری تربیت غلط کی تھی۔ تم نے آج مجھے شرمندہ کر دیا مرزا، توڑ دیا میرا مان۔ زینت بیگم روتے روتے مرزا کے پیروں میں بیٹھ گئی تھی۔ بی جان اٹھے، یہ کیا کر رہی ہیں آپ جانتی بھی ہیں آپ کس کی سائڈ لے رہی ہیں۔ اس کی وجہ سے میرے ماں باپ مر گئے، میں بچپن میں ہی یتیم ہو گیا، آپ بے سہارا ہو گئی، ہمارا ہستا بستا گھر اس کی وجہ سے برباد ہو گیا، اور آپ اب بھی اس کی سائڈ لے رہی ہیں۔ آپ کو اپنے گھر میں اس کو رکھ کے پالا پوسا، کیا یہ کافی نہیں تھا کہ اب آپ نے اسے میرے اوپر مسلط کر دیا؟ جواب دے مجھے بی جان، کیا گھول کر پلایا ہے اس نے آپ کو؟ مرزا طیب زینت بیگم کے ساتھ بیٹھتے ہوئے بولا۔ میں نے جو کیا اس پر مجھے ذرا پچھتاوا نہیں ہے۔ اپنے ماں باپ کے قاتلوں کی اولاد کو میں نے کسی صورت اپنے ہمسفر کے طور پر قبول نہیں کرنا تھا۔ وہ میری اور آپ کی قصوروار ہے، وہ ہماری زندگی کو بے رونق کرنے کی ذمہ دار ہے۔ وہ بھلے ہی اس بارے میں نہیں جانتی، مگر میں تو سچائی سے واقف ہوں، میں سب جانتا ہوں، اتنا چھوٹا بچہ نہیں ہوں میں۔ مرزا طیب تقریباً چلاتے ہوئے بولا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے ایک مرتبہ پھر سے اپنے ماں باپ کی بھیانک موت کے مناظر گھوم گئے تھے۔ وہ کیسے بھول جاتا اپنے ماں باپ کی وہ دردناک موت۔ بس کرو مرزا طیب، بس بہت ہوا۔ یہ تمہارا گمان ہے کہ تم سچ جانتے ہو، اتنا ہی سچائی جاننے کا شوق ہے نا؟ تو لو، سن لو، قصوروار وہ نہیں، قصوروار میں ہوں۔ تم جس چیز کا ذمہ دار اسے ٹھہرا رہے ہو، اس کی ذمہ دار وہ نہیں بلکہ میں ہوں۔ یہ سب کچھ جو بھی ہوا ہے، اس سب کی وجہ میں ہوں۔ مجھے سزا دو مرزا طیب، مجھے پکڑو۔ اس بیچاری بے قصور کو کیوں سزا دے رہے ہو؟ وہ بے قصور ہے، اس کا قصور صرف اتنا ہے کہ وہ میری بیٹی کی بیٹی ہے، اس بیٹی کی بیٹی کہ جس کی وجہ سے سب بگڑا۔ مجھے جب تمہاری پھپھو کے بن بیاہے ماں بننے کی خبر ملی تو میں پاگل ہو گئی تھی۔ ان لوگوں نے شرط رکھی تھی کہ عطیہ کی شادی اسی صورت میں کریں گے جب میں ان کی بیٹی کو اپنی بہو بناؤں گی۔ بدنامی کے ڈر سے میں نے تمہارے باپ کو مجبور کیا، اسے واسطے اور قسمیں دی، اسے اپنے دودھ کا واسطہ دے کر زبردستی شادی کے لیے تیار کیا تھا۔ وہ میری سب سے بڑی اور پہلی غلطی تھی۔ بیٹی کے لیے بیٹے کو قربان کر دیا اور اس کی شادی اسے 6 سال بڑی عمر کی لڑکی کے ساتھ کرا دی۔ اس نے میرے کہنے پر اس رشتے کو قبول تو کر لیا تھا، مگر تمہاری ماں کبھی بھی تمہارے باپ کے دل میں جگہ نہیں بنا پائی تھی۔ وہ ہمیشہ تمہارے باپ کو بہن کے نام سے تانے دیتی رہتی تھی، جس کی وجہ سے اس نے اپنا مقام کھو دیا اور تمہارے باپ نے دوسری عورت سے شادی کر لی۔ اس دوسری عورت اور تمہارے باپ دونوں نے تمہاری ماں کو سمجھایا کہ کبھی اس کی حق کی تلفی نہیں ہوگی، دونوں کے ساتھ برابر سلوک کیا جائے گا، مگر تمہاری ماں کو سوتن برداشت نہ تھی، اس لیے اس نے خودکشی کی۔ اور جہاں تک رہی تمہارے باپ کے قتل کی بات، تو اس میں بھی فریحہ کا کوئی قصور نہیں۔ تمہارے باپ کے قاتل کو پھانسی کی سزا ہو چکی ہے، اب اس معصوم سے کون سے بدلے لے رہے ہو تم؟ مرزا طیب حیرانگی سے زینت بیگم کی طرف دیکھ رہا تھا۔ سچائی جان کر وہ گنگ رہ گیا تھا۔ لیکن بی جان، وہ ناجائز، مرزا طیب نے ایک اور مدعا اٹھایا تھا، وہ ناجائز نہیں ہے۔ ناجائز ہوتی تو تجھ سے بڑی ہوتی، چھوٹی نہ ہوتی۔ عطیہ کی ناجائز اولاد دنیا میں آتے ہی مر گئی تھی۔ زینت بیگم نے روتے روتے بتایا۔ ان کے سارے غم آج پھر سے ہرے ہو گئے تھے۔ مرزا طیب نے بے ساختہ دیوار کا سہارا لے کر خود کو گرنے سے بچایا تھا۔ یہ آخری انکشاف تھا جو اس پر ہوا تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ وہ آج تک فریحہ کے ساتھ زیادتی کرتا آیا تھا۔ میں مرزا طیب تمہیں اپنے پورے ہوش و حواس میں طلاق دیتا ہوں۔ مرزا کے جملے پر فریحہ کے چہرے کا رنگ پھک پڑا تھا۔ اس نے ایسا تو کچھ کبھی سوچا ہی نہیں تھا۔ آپ ایسا نہیں کریں، فریحہ چیخی تھی۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں۔ فریحہ نے بے ساختہ دیوار کا سہارا لیا تھا۔ طلاق دیتا ہوں۔ مرزا کے لبوں سے لفظ ادا ہوئے تھے۔ وہ آج اس رشتے سے آزاد ہو گیا تھا جس پر مسلط کیا گیا تھا۔ فریحہ ساکت پڑتی دیوار سے جا لگی تھی۔ نہیں نہیں، فریحہ ایک زوردار چیخ مارتے ہوئے اٹھ بیٹھی تھی۔
مرزا طیب کے جانے کے بعد وہ کافی دیر تک چیختی رہی تھی اور پھر بے ہوش ہو گئی تھی۔ بے ہوشی کی حالت میں اس نے ایک برا خواب دیکھا اور ڈر کر اٹھ بیٹھی۔ مجھے یہاں سے نکلنا ہوگا، کچھ کرنا ہوگا مجھے، میں یہاں نہیں رہ سکتی، فریحہ خود سے بڑبڑاتی اور پھر دروازے کی جانب گئی۔ اس نے بالوں سے پن نکال کر لاک کھولنے کی کوشش کی۔ کچھ دیر کی کوشش کے بعد وہ کامیاب ہو چکی تھی۔ باہر نکل کر اس نے وقت دیکھا تو رات کے 9 بج رہے تھے۔ وہ فارم ہاؤس سے باہر آئی اور ایک ٹیکسی رکوا کر اس میں سوار ہو گئی۔ 20 منٹ کی مسافت کے بعد وہ گھر کے سامنے تھی۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ وہ اندر داخل ہوئی، لیکن جوں ہی وہ لاؤنج کے دروازے پر پہنچی، اندر سے آنے والی آوازوں نے اس کے پیروں تلے سے زمین کھینچ لی تھی۔ اس نے جان لیا تھا کہ مرزا طیب اس سے اتنی نفرت کیوں کرتا ہے۔ ساری سچائی جاننے کے بعد اس کی ہمت بھی نہ ہوئی تھی آگے بڑھنے کی۔ اس کے پاؤں جیسے جم گئے تھے۔ اس کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا ہو رہا تھا۔ اس کو اپنے دماغ کی رگیں پھٹتی ہوئی محسوس ہوئی اور اس کے ساتھ ہی اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ دھڑام کی آواز سن کر زینت بیگم اور مرزا طیب نے دروازے کی طرف دیکھا تھا۔ اگلے ہی پل وہ دونوں دروازے کی جانب بھاگے تھے، جہاں فریحہ دروازے کے بیچوں بیچ ہوش و خرچ سے بےگانہ پڑی ہوئی تھی۔ اس کی زرد ہوتی رنگت بتا رہی تھی کہ وہ سب کچھ سن چکی ہے۔ مرزا طیب نے کسی مذاق کی طرح اسے اپنے بازو میں بھرا تھا اور گاڑی میں لٹاتے اس کا سر زینت بیگم کی گود میں رکھتے گاڑی کو ہسپتال کی طرف بھگا کر لے گیا تھا۔ ڈاکٹر کیا ہوا میری بچی کو؟ ڈاکٹر چیک اپ کر کے جیسے ہی باہر آئے، زینت بیگم نے ان سے پوچھا، آپ کی مریضہ کیا لگتی ہیں؟ جی میں اس کی نانی ہوں، اور آپ؟ جی میں ان کا ہسبینڈ۔ دیکھیے ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ مریضہ کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ انہوں نے کوئی بہت گہرا صدمہ لیا ہے جس کی وجہ سے ان کا نروس بریک ڈاؤن ہو گیا ہے۔ ہم اپنی پوری کوشش کر رہے ہیں۔ آپ ان پیپرز پر سائن کر دیں اور باقی اللہ سے دعا کریں۔ ڈاکٹر پیشہ ورانہ انداز میں کہتی پیپرز مرزا طیب کے سامنے کر گئی تھی۔ مرزا طیب نے کانپتے ہاتھوں سے ان پر سائن کیے تھے۔ دل سے شدت سے اس کی صحت یابی کی دعا مانگی تھی۔ وہ اتنی جلدی اسے کھونا نہیں چاہتا تھا۔ ابھی تو بدگمانیوں کے بادل چھٹے تھے اور ابھی سے وہ اسے چھوڑ کر جا رہی تھی۔ ڈاکٹر نے 24 گھنٹے بعد بہت حساس بتائے تھے، جن کا ایک ایک سیکنڈ مرزا طیب کے دل پر بھاری پڑ رہا تھا۔ اس سے یہ 24 گھنٹے کس طرح گزارے تھے یہ یا تو وہ جانتا تھا اور یا پھر اس کا رب۔ وہ مسلسل 8 گھنٹے تک مسلح پر بیٹھا اپنی محرم کی زندگی کی دعائیں مانگتا رہا تھا، اور اس کی محرم اس سے ناراض تھی۔ اگر وہ یوں ہی ناراضگی میں چلی جاتی تو مرزا طیب کے حصے میں بہت بڑا خسارہ آ جانا تھا، جس کا پچھتاوا اسے ساری عمر رہتا۔ لیکن اس کی طرف دیکھتے ہوئے قدرت کو اس پر ترس آ ہی گیا تھا۔ قدرت نے اسے فریحہ طیب لوٹا دی تھی۔ اس کی دعائیں سن لی گئی تھی۔ اس کی محبت اس کی محرم کو موت کے منہ سے کھینچ لائی تھی۔ مرزا طیب نے پورے ہسپتال کے سامنے فریحہ سے اپنے کیے کی معافی مانگی تھی اور اس سے وعدہ کیا تھا وہ کبھی اسے کوئی تکلیف نہیں دے گا۔ خوشیوں کو فریحہ کی جھولی میں لکھ دیا گیا تھا۔ اس کی آزمائش بھی ختم کر دی گئی تھی۔ 5 سال بعد میں اپنے بیٹے کے لیے چاند سی دلہن لاؤں گی، لوگ دیکھتے رہ جائیں گے۔ فریحہ لان میں بیٹھی اپنے 4 سالہ بیٹے دائم طیب کو اپنے سامنے بٹھائے ان باتوں میں لگا کر اسے ناخن کاٹ رہی تھی۔ پاس ہی بیٹھی زینت بیگم مسکراتے ہوئے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ فریحہ بچے، جو غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں وہ تم کبھی نہ کرنا۔ مانا کہ ماں باپ کبھی بھی اولاد کے لیے غلط فیصلہ نہیں کرتے، مگر کبھی کبھی زبردستی مسلط کیے گئے رشتوں کا انجام بہت برا ہوتا ہے، اس لیے اس معاملے میں بہت محتاط رہنا۔ زینت بیگم نے بھیگے ہوئے لہجے میں کہا تھا۔ ارے نانی یار، میں تو بس اسے بہلا رہی تھی۔ آپ پلیز اپنے آپ کو قصوروار نہ سمجھنا بند کر دیں۔ ان کے نصیب میں یوں ہی لکھے تھے۔ بھول جائیں جو کچھ بھی ہوا اور یہ پکڑے اپنے پڑپوتے اور پڑنواسے کو۔ مجھے دیر ہو رہی ہے، اگر وقت پر نہ پہنچی تو آپ کا جلاد پوتا سب کے سامنے میری انسلٹ کر دے گا۔ میڈ تھوڑی دیر تک آ جائے گی انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔ فریحہ کہتی ہوئی ٹیبل پر پڑا اپنا پرس اٹھاتی گھر سے نکل گئی تھی۔ ان 5 سالوں میں بہت کچھ بدل گیا تھا۔ مرزا طیب کی کمپنی آسمان کی بلندیوں کو چھو رہی تھی۔ فریحہ مرزا طیب کے دفتر میں ہی بطور مینیجر کام کرتی تھی۔